हेलो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आई एम गुलफ्शा शाहीन। मैं आज कुछ टॉपिक पर बात करना चाहती हूँ। मैं किसी टॉपिक से रिगार्डिंग मैं बताना चाहती हूँ। आज मैं कुरान पाक की तिलावत के रिगार्डिंग मैं कुछ आप लोगों से शेयर करना चाहती हूँ और कुछ आप लोगों को बताना चाहती हूँ ताकि आप लोगों तक भी पहुँचे, आप लोगों को भी जानकारी हो, आप लोगों को भी इल्म हो। ठीक है, तो ये हम सभी जानते हैं कि जो कुरान पाक है वो हमारे आखिरी पैगंबर हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया गया है। कुरान में जो भी आयतें, कुरान में अल्लाह के हुक्म अल्लाह का हुक्म आया है, आयतों के रूप में उन्होंने आयतों के रूप में हमारे लिए दुनिया में ज़िंदगी बसर करने का तरीक़ा बताया है। कुरान पाक एक तरह से दुनिया में कैसे ज़िंदगी जीनी है, कैसे नेक अमाल कमानी है, कैसे नेक अमल करनी है, ये सब चीज़ें बताया गया है कुरान पाक में। इसलिए हर मोमिन को चाहिए कि कुरान पाक के इल्म हो, कुरान पाक की जानकारी हो, कुरान पाक के तर्जुमा के साथ पढ़िए। आप लोग भी कुरान पाक को तर्जुमा के साथ पढ़िए। आप अपने बच्चों को कुरान पाक के तर्जुमा के साथ पढ़ाइए। आपके अपने बच्चों को आपको कुरान पाक की इल्म हो, कुरान पाक में क्या दिया गया है, क्या अल्लाह का हुक्म आया है, क्या उन्होंने आयतों के रूप में हमें बताया है। कुरान पाक एक पूरी तरह से ज़िंदगी में जीने का कला बताया गया है, ज़िंदगी कैसे गुजारनी है। अगर इस दुनिया में हमारी ज़िंदगी मिली है, अगर दुनिया में अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया है, तो आपको किस तरह से जीना है, किस तरह से नेक अमाल करना है, अपने लोगों के साथ कैसे व्यवहार करना है, दुनिया में लोगों के साथ कैसे व्यवहार करना है, कैसे जीना है, हर कदम कदम को कैसे बढ़ाना है, आपको ये कुरान पाक में दिया गया है। इसलिए चाहिए कि हम सभी को कुरान पाक की अरबिक की जानकारी तो हो, अरबिक में पढ़ना आए, वो हमें पढ़ना चाहिए कुरान पाक अरबिक में, पर उसके साथ साथ हमें और आपको भी कुरान पाक के तर्जुमा के साथ इल्म होना चाहिए, जानकारी होनी चाहिए, ताकि हम उसके अकॉर्डिंग अपनी ज़िंदगी को बसर कर सकें। हम अपने बच्चों को भी उसके अकॉर्डिंग जीने का कला बताएं, वो भी अपनी ज़िंदगी को उसके अनुसार जी सकें। कुरान पाक हम लोगों की एक बहुत ही अच्छी किताब है, दीनी किताब है, जो हर मोमिन को पढ़ना चाहिए। कुरान पाक के आयतों के रूप में भी आया है कि अल्लाह ताला ने हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया है कि ऐ पैगंबर, कह दो सारे मोमिनों को कि सुबह, ज़ोहर, असर, मगरिब और इशा के वक्त कुरान पाक की तिलावत किया करें। सुबह के वक्त कुरान पाक की तिलावत किया करें, क्योंकि सुबह के वक्त हमारे फ़रिश्तों की हाज़िरी का वक्त होता है, तो ख़ास कर सुबह के वक्त कुरान पाक की तिलावत किया करें। आप हर वो नमाज के बाद आप कुरान पाक की तिलावत कर सकते हैं। अच्छा, हम लोगों के वक्त 5 वक्त की नमाज़ पढ़ी जाती है। एक सुबह के वक्त जो फजर का वक्त होता है, और दोपहर के वक्त जो ज़ोहर की नमाज़ कहते हैं, और शाम के वक्त असर की नमाज़ कहते हैं, और सूरज ढलने के वक्त मगरिब की नमाज़ कही जाती है, और रात के वक्त इशा की नमाज़ होती है। ठीक है, तो सुबह के वक्त हमें ख़ास कर सूरह यासीन और सूरह रहमान पढ़ना चाहिए। इससे क्या होता है कि हमें दिन भर का वक्त काफ़ी अच्छा गुज़रता है, काफ़ी अच्छा रहता है। अगर आप चाहते हैं कि आपका दिन खुशनुमा रहे, खूबसूरत रहे, दिन का वक्त आपका अच्छा गुजरे, तो आप ख़ास कर सुबह के वक्त फजर के बाद सूरह यासीन और सूरह रहमान पढ़ा करें। अगर आप अल्लाह को राज़ी करना चाहते हैं तो ज़ोहर की नमाज के बाद आप सूरह फतह पढ़ा करें। अल्लाह ताला उस बंदे से बहुत खुश होता है जो ज़ोहर के बाद सूरह फतह पढ़ता है। मगरिब के बाद सूरह वाक़िया पढ़ा करें। अगर आपके घर में
اگر آپ کے گھر میں رزق کی کمی ہے یا تنگی ہے، یا اگر زیادہ خاص کر آپ اپنی بیٹیوں کو، آپ اپنی بہنوں کو، آپ اپنی ماؤں کو، آپ اپنی بیویوں کو کہیں کہ سورہ واقعہ پڑھا کریں۔ سورہ واقعہ پڑھنے سے ہمارے گھر میں جو روزی روٹی ہوتی ہے وہ پوری ہو جاتی ہے، ان کی کمی نہیں ہوتی ہے، ان کی تنگی نہیں ہوتی ہے، تاکہ آپ کو اپنی بیٹیوں کے لیے، آپ کو بہنوں کے لیے فکر نہیں کرنا پڑے کہ ہم ان کو کہاں سے کپڑے دیں گے، کہاں سے کھانا لا کر دیں گے۔ وہ سب اللہ تعالیٰ پورا کر دیتے ہیں۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کا پیغام ہے کہ تم اپنے بچوں کے لیے فکر نہیں کرو، ہم جس طرح تمہیں روزی روٹی دیتے ہیں اس طرح ہم تمہارے بچوں کے لیے بھی روزی روٹی دیں گے۔ تمہارے بچوں جس طرح ہم تمہیں رزق عطا فرماتے ہیں اسی طرح ہم تمہارے بچوں کو بھی رزق دیں گے۔ اس لیے کہا گیا ہے کہ تم اپنے بچوں کی قتل نہیں کیا کرو، تم اپنے بچوں سے پریشان نہیں ہوا کرو، تم اپنی بیٹیوں سے پریشان نہیں ہوا کرو، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ پورا کرتے ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں جس طرح سے اگر آپ اکیلا ہوتے ہیں تو آپ کچھ اور کماتے ہیں، جب آپ کی شادی ہو جاتی ہے، آپ کی زندگی میں بیوی آ جاتی ہے تو پھر آپ کی ارننگ بڑھ جاتی ہے، پھر آپ کے بچے ہو جاتے ہیں، پھر آپ کی ارننگ آہستہ آہستہ بڑھنے لگتی ہے۔ کیوں بڑھنے لگتی ہے؟ کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ دیتے ہیں رزق ہر کسی کو، تاکہ کوئی بندہ پریشان نہیں رہے۔ ہاں، آپ کو محنت ضرور کرنی ہوتی ہے۔ اگر اب رہی بات عشاء کی نماز کے بعد، اگر آپ قبر کے عذاب سے بچنا چاہتے ہیں تو عشاء کی نماز کے بعد سورہ ملک پڑھا کریں۔ آپ کو قبر میں کسی بھی طرح کا سوال جواب نہیں کیا جائے گا اگر آپ سورہ ملک پڑھ کر سویا کریں گے تو آپ عشاء کی نماز کے بعد سورہ ملک پڑھا کریں تاکہ آپ قبر کے عذاب سے بچیں۔ اور یہ بہت آسان ہے، آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ عادت ڈالیے عربک پڑھنے کا، آپ قرآن پاک پڑھنے کی عادت ڈالیے۔ کیا ہمارے پاس 24 گھنٹہ ٹائم ہے؟ کیا 24 گھنٹہ کے ٹائم میں سے ہم اپنے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے، اپنے من کو شانتی کے لیے کیا ہم نماز کی عبادت نہیں کر سکتے؟ کیا ہم قرآن پاک کی تلاوت نہیں کر سکتے؟ ہم اس میں سے 5 یا 10 منٹ نکال سکتے ہیں۔ نماز یا قرآن پڑھنے میں زیادہ وقت نہیں لگتا ہے۔ ہم 24 گھنٹہ میں سے ہم دن میں 7 گھنٹہ 8 گھنٹہ ہم کام کرتے ہیں، 10 گھنٹہ کام کرتے ہیں، ان میں سے ہم 5 سے 10 منٹ 10 منٹ زیادہ سے زیادہ 10 منٹ یا 15 منٹ نماز پڑھنے کے لیے وقت لگے گا، 5 سے 10 منٹ آپ کو قرآن پاک پڑھنے کے لیے وقت لگے گا، جس سے آپ کا من بھی شانت رہے گا، کسی بھی طرح کا کوئی ڈپریشن نہیں ہوگا، کسی بھی طرح کا کوئی اینگر ایشوز نہیں ہوں گے، اور آپ خوش رہیں گے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ ہدایت دیں گے، آپ سے اللہ تعالیٰ خوش ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہی ہدایت دینے والا ہے، اور اگر کوئی گمراہ ہو جاتا ہے تو وہ گمراہ ہی رہتا ہے اور پرلے سرے کی گمراہی میں رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کیونکہ وہ اللہ کو خوش نہیں کر رہا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دیے ہوئے ہیں تو آپ اس کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ آپ کو خوش نصیبی مانیے کہ آپ ہدایت پر ہیں، اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر چل رہے ہیں، اللہ کے بتائے ہوئے حکموں پر چل رہے ہیں، اور آپ دعا بھی کریں، اے اللہ تو ہمیں اسی راہ پہ چلا، سیدھی راستے پہ چلا، مجھے گمراہوں کی راستے پہ نہیں چلا، اے اللہ تو ہمیں ہدایت پہ رکھ اللہ، اے اللہ سارے مومنوں کو ہدایت دے اللہ۔ جو ہماری قرآن پاک کی جو شروعات بھی ہوتی ہے تو سورہ فاتحہ سے ہوتی ہے۔ سورہ فاتحہ میں بھی لکھا ہوا ہے کہ اے اللہ تو ہمیں سیدھی راستہ پہ چلانا کہ گمراہوں کی راستہ پہ چلا۔ تو ہم اس کی شروعات سورہ فاتحہ سے کرتے ہیں کہ تاکہ ہمیں سیدھی راستہ دکھائیں اللہ تعالیٰ، اور اللہ تعالیٰ سیدھی راستہ دکھائیں، اور اس کے لیے اللہ کا بہت بہت شکریہ۔ اگر اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے رہے ہیں تو دیے ہیں تو آپ اس کا استعمال کریں، اور آپ نماز پڑھیں، قرآن پاک پڑھیں، آپ اپنے شیڈیول میں، آپ اپنے روٹین میں لے آئیں اس کو۔ اس سے آپ کے دل کو بہت بہت سکون ملے گا، بہت خوشی بھی ملے گی، اور آپ دنیا کے ساتھ ساتھ آپ اپنی آخرت کی زندگی کو بھی خوشنما بنا سکتے ہیں، خوبصورت بنا سکتے ہیں۔ آپ
کہ دونوں زندگی خوبصورت ہو جائے گی۔ جب آپ نیک اعمال کرتے ہیں، نیک عمل کرتے ہیں، نیک راستے پر چلتے ہیں، ہدایت پر چلتے ہیں، تو آپ کو دنیاوی زندگی بھی خوبصورت ہوتی ہے، دنیاوی زندگی میں بھی جنت سا محسوس ہوگا، اور پلس آخرت میں بھی جنت سا محسوس ہوگا، آخرت میں بھی آپ کو جنت نصیب ہوگا انشاءاللہ، آمین۔ ہم دعا کریں کہ ہر مومن کو جنت عطا کرے اللہ تعالیٰ، ہر مومن کو قبر کے عذاب سے بچائے اللہ تعالیٰ، انشاءاللہ آمین۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو میرا ویڈیو پسند آیا ہوگا، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میرا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر مجھ سے کہیں کچھ غلطی ہو گئی ہوگی تو مجھے معاف کر دیجیے گا، اور آپ کمنٹ بھی کر کے آپ بتا سکتے ہیں۔ پلیز آپ میرے چینل کو لائکس کریں، سبسکرائب کریں اینڈ کمنٹ کریں۔ تھینک یو ٹو آل آف یو، تھینکس اللہ، شکریہ، الحمدللہ۔